دو بابس کربلا و دمشق، یکی حسین رقم کرد و دیگر زینب. برمن اولیاء مکرمہ مولا حسین سر حجم مشن کی شریک دے تکورت شریکت الحسین یہی شریک مشر سعید شریک صبر شہی مشرکین ہیں زینب کہ این فاطمہ کی نور این ہیں زینب دل محمد و حیدر کا چین ہیں زینب خدا کی راہ میں بالکل حسین ہیں زینب حسین امام یہ تکمیل مدعا امام حسین فاتح کا وہ بلا یہ فاتح شام انہوں نے قصر رعونت جلا کے خاک کیا یزیدیت کی کہ یزیدیت کا کلیجہ انہوں نے چاک کیا مثال بنت رسول قدیر ہیں زینب نظیر فاطمہ ہیں بے نظیر ہیں زینب اسیر آل جناب امیر ہیں زینب یہ میں کیا کہوں کہ کہ کیسی ہیں اور ایسی ہیں بس اتنی بات ہے کافی حسین جیسی ہیں صلوات محمد علیہ